सलातुम सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात मोहतरम, कल जो पढ़ा गया सूरह वाक़िया आखिर तक 28वां पारा इंशाअल्लाह आज रहेगा, वो भी आखिर तक रहेगा। कल सूरह रहमान की भी तिलावत हुई। सूरह रहमान को कुरान की दुल्हन कहा गया है और ये सूरत के नाजिल होने की जो वजह बताई जाती है ये है कि वइज़ा क़ील लहुमुस्जुदू लिर्रहमान क़ालू वमर रहमान। ये कुछ लोगों ने आकर के कहा कि ये जो तुम लोग रहमान की बात करते हो, मुसलमान उस ज़माने में अल्लाह रहमान और रहीम है पढ़ा करता था। उस वक्त ये होता था कि कुछ लोगों ने एतराज़ किया, वइज़ा क़ीला यानी एतराज़ किया गया, तुम लोग जिसको सजदा करते हो वो रहमान का सजदा है। तो उन्होंने कहा कि उमर रहमान है, रहमान क्या? तो जब ये आयत में बताया कि लोगों ने एतराज़ किया था, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी सूरह रहमान नाजिल फरमाई और बताया कि रहमान क्या है। अब अगर पूरी सूरत को आप तर्जुमे से पढ़ेंगे तो इससे पता चलता है वाक़अतन जैसे किसी को कुछ बताया जा रहा है। जैसे अर रहमान अल्लमल कुरान, रहमान वही है जिसने अपने बंदे को कुरान सिखाया। खलक़ल इंसान, इंसान को खल्क़ किया। अल्लमहुल बयान, बयान भी अल्लाह ही तबारक व तआला ने सिखाया। यानी जिस कौम में जो ज़ुबान बोली जाती है ये भी अल्लाह का इनाम है कि अल्लाह तबारक व तआला उसको वो ज़ुबान सिखा देता है। वरना चाइनीज़ बोलना पड़ जाए हमें और आपको तो एक ज़माना गुजर जाएगा चाइनीज़ अल्फ़ाबेट्स याद नहीं होंगे, लेकिन जो चाइना में बैठे रहते हैं उनसे पूछिए, बहुत आसान है। इसी तरीके से हर अरबी का मामला है, इसी तरह हर ज़ुबान का मामला है। लेकिन इस वक्त ज़मीन पर मैं समझता हूँ कि अगर चाइनीज़ ज़ुबान को देखा जाए, ज़ुबान पर मेरा कोई रिसर्च तो नहीं है मगर मैंने सुना है कि सैकड़ों की तादाद में तो उनके अल्फ़ाबेट्स होते हैं। यहाँ 26 याद कराना मसला होता है। 26 याद कराने में जो है बच्चे भी नाराज़ हो जाते हैं, उस्ताद भी नाराज़ हो जाता है। लेकिन वहाँ पर तो ये है कि सैकड़ों की तादाद में, तो अल्लाह ने उसी तरह का उनको दिमाग दिया है। तो वो इसी को बताया कि अल्लमहुल बयान, अल्लाह तबारक व तआला ने बयान भी सिखाया। और दूसरा माना ये भी है कि ये कुरान जो है ये कुरान बयान है। बयान का मतलब ये हुआ कि अर रहमान, रहमान वही जिसने अपने बंदे यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान सिखाया। कब सिखाया? इंसान बाद में बना, हुजूर को कुरान पहले सिखा दिया गया। अल्लमहुल बयान, जितनी भी ज़ुबानें दुनिया में बोली जाती हैं वो मुस्तफ़ा जानते हैं। इसीलिए ये ज़रूरी नहीं है कि दुआ जाकर अरबी में किया जाए। दुनिया के हर मुल्क से इंसान पहुँचता है, अपनी अपनी ज़ुबान में मांगता है और मुस्तफ़ा उसको अता करते हैं, इसलिए कि हर ज़ुबान को वो समझते हैं। तो हकीकत ये तब उसके बाद फिर सूरह रहमान में पूरी डिटेल सारी चीज़ें, अशम्स वल कमर बिहुस्बान, सूरज चाँद को उनके हिसाब से रखा गया, सारी चीज़ों की जिक्र है। वन्नजमु वश्शजरु यसजुदान, फिर उसके बाद वस्समा रफ़ाहा, फिर कहीं ज़मीन का जिक्र है, कहीं मेवों का जिक्र है, खजूर का जिक्र है। खजूर का जब जिक्र आया है तो आगे ये भी है कि उस पर कुदरती गिलाफ चढ़ाया गया है। जो खजूर का जिक्र है तो उसमें यह है कि वो खजूर जिस पर कुदरती गिलाफ चढ़ा दिया गया। सुभान अल्लाह, कुरान का बयान भी देखिए। अब इसी पर दुनिया रिसर्च करती चली जाती है तो फिर बाद में पता यही चलता है जो कुरान ने पहले बता दिया था, तहकीक से वही होता है। ये तो कुरान पहले ही बता चुका था। फिर रिसर्च होता है तो फिर साइंटिस्ट कहते हैं साहब ये देखिए ये हम बता रहे हैं। मुसलमान कहता है तुम आज बता रहे हो और कुरान हमें बहुत पहले बता चुका है। ये है जगह जगह। अच्छा, एक चीज़ और भी याद रखिएगा, सूरत की क्वालिटी और भी है। एक लफ्ज़ को रिपीट बहुत किया गया है, फ़बिअय्यि आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तुम दोनों अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। दोनों से मुराद इंसान और जिन्नात। एक जिन्नात कौम, इंसान। और याद रखिएगा हुजूर के इरशाद के मुताबिक इंसानों से ज़्यादा, जैसा मेरे नबी ने फरमाया,
انسانوں سے زیادہ سورہ رحمان پر جناتوں نے رسپانسبل دیا. یعنی جنات مچل گئے اور انہوں نے وعدہ کیا کہ ہم اس کی نعمتوں کو نہیں جھٹلائیں گے جو رسول اللہ پر ایمان لے آئے جنات. کیونکہ سرکار تو دونوں میں تبلیغ فرماتے تھے، انسانوں میں بھی فرماتے تھے، جناتوں میں بھی فرماتے تھے. تو اسی لیے دیکھیے یہ جملہ بھی ہے، یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. اے انسان، اے جنات، بھاگ کے تو دیکھو، بھاگو. ان تنفذوا من اقطار السماوات، اگر تم آسمانوں سے نکل کر کے کسی کونے میں چلے جاؤ، جہاں بھی چلے جاؤ، جہاں جاؤ گے وہاں پر سلطان سے ملاقات ہوگی. یہ سلطان یعنی ایک طاقتور ہے جس سے ملاقات ہوگی. یہاں مراد یہ ہے کہ تم زمین کے نچلے حصوں میں چلے جاؤ، آسمان کی بلندی پر چلے جاؤ، جہاں چلے جاؤ وہاں اللہ کی قدرت کو تم پاؤ گے. اور ایک سلطان کی جو تشریح قرآن نے بتایا ہے، اس سلطان سے مراد ہمارے نبی کی ذات ہے. اس سے مراد یہی ہوگا، جہاں چلے جاؤ، جہاں چلے جاؤ، جہاں جہاں خدا کی خدائی ملے گی وہاں تمہیں مصطفیٰ کی مصطفائی ملے گی. تو وہاں میرے نبی کی بھی شان نظر آئے گی اس بات کو. تو یہ دونوں کے لیے ہے. اسی لیے جو اچھا ایک چیز اور ہے، اگر کسی بھی زبان کو جب بولا جاتا ہے، اس میں جیسے بار بار لفظ کو ریپیٹ کیا جائے، کسی بھی لفظ کو، جیسے اردو میں عام طور سے لوگ جو ہے تو بولتے ہیں، جو ہے تو، یا جیسے ایک لفظ آتا ہے گویا کے بار بار اس لفظ کو، ایسے بہت سارے، ہر انسان کے کمیونیکیشن میں کوئی ایک لفظ ہوتا ہے جو بار بار ریپیٹ ہوتا ہے. یاد رکھیے گا، لٹریچر کے اعتبار سے، بلاغت کے اعتبار سے، کسی بھی زبان کو اگر بولا جائے، اس میں کسی ورڈ کو بار بار ریپیٹ کیا جائے، تو جو زبان کا حسن ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. جیسے انگلش میں بھی ضرورت بھی نہیں ہوتی تب بھی یو نو، اب وہ ضرورت نہیں ہے یو نو کہنے کی تب بھی یو نو، چونکہ وہ زبان پر آ گیا. تو وہ جو حسن ہوتا ہے زبان کا، جو بیوٹی آف لینگویج ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے. لیکن واہ قرآن اتنا ریپیٹ کیا، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ 31 مرتبہ، 31 ٹائم، لیکن حسن گھٹا نہیں، بڑھ کے بڑھتا چلا گیا. اس انداز سے گفتگو چونکہ قرآن کرتا، کیونکہ ہر فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کے بعد جو ورڈ آتا ہے وہ ایک الگ موضوع ہو جاتا ہے. اس کو پھیلایا جائے تو الگ موضوع ہو جاتا ہے. جیسے مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، کہ دو سمندروں کو ملایا. اب دو سمندروں کو ملایا تو اب جگہ جگہ لوگ ڈھونڈتے ہیں، تو واقعی کہیں کہیں ایسا ہوتا ہے دو سمندر مل رہے ہیں. برزخ اللہ، دو یعنی برزخ، ایک پردہ وہاں نظر آتا ہے. اب تو ریسرچ کی وجہ سے بہت ساری چیزیں سامنے آ گئی ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر چیز کو جہاں پر فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کے بعد کا تذکرہ جہاں ہے سورہ رحمان میں، وہاں موضوع ہی الگ ہے. یعنی وہ ایک ایک سینٹنس الگ الگ ایک چیپٹر ہے. خود سورہ رحمان کو اگر پھیلایا جائے تو نہ جانے کتنی باتیں. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ جب اس کی تحقیق ہوئی، جب اس کی باتوں کو جو قرآن نے بتایا سورہ رحمان میں، تو وہ الگ الگ ایک موضوع، الگ الگ ایک چیپٹر ہو گیا، الگ الگ ایک سبجیکٹ ہو گیا. اسی لیے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے، عبداللہ ابن عمر، کہ دیکھو، غور کیا کرو، تفکروا فی آلاء اللہ ولا تفکروا فی اللہ. ہمیشہ اللہ کی نعمتوں میں غور کیا کرو، اللہ میں نہ غور کیا کرو. تم غور کر کے بھی اللہ کو نہیں پہنچ سکتے. اللہ نے جو نعمت دی ہے اس نعمت میں غور کرو، اللہ تک پہنچو گے. اللہ میں غور کرو گے کہ اللہ ہے یا نہیں تو تمہاری عقل یہ نہیں بتا سکتی. اگر یہ بتا دیتی تو پتھر کو نہ تراش کر کے خدا مان لیتے، یہ دریاؤں کے سامنے نہ جھکتے، یہ سورج و چاند کے سامنے نہ جھکتے. تو حقیقت یہ ہے کہ جو اللہ نے جن نعمتوں کا ذکر کیا ہے، ان نعمتوں میں غور کرو کہ آخر اس میں ہے کیا کیا. اور اللہ نے جن چیزوں کو خلق کیا ہے، اب آپ دیکھیے سورہ رحمان کی جو ترتیب، آج پڑھیے گا ضرور اس کو ترجمے کے ساتھ، مزہ آ جائے گا آپ کو، یقین جانیے.
جب اس کو پڑھیے گا، اس کی الگ الگ جو قرآن نعمتیں بتائی ہیں، سب سے پہلے جس نعمت کا ذکر کیا الرحمن علم القرآن، وہ ہے علم. یاد رکھیے گا. اور وہ بھی کس کا علم؟ علم مصطفیٰ. قرآن جو ہے وہ علم مصطفیٰ ہے. تو معلوم یہ ہوا اللہ نے سورہ رحمان میں یہ بھی بتا دیا ہر نعمت سے بڑی نعمت مصطفیٰ کی ذات ہے، اور یہ بھی بتا دیا کہ جتنی نعمت ملی ہے وہ مصطفیٰ کے صدقے ملی. اور ایک جملہ ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جنتان، جو اللہ سے ڈرتے ہیں انہیں دو دو جنت ہے. جنت تو ایک ہی ہے، دو کس بات کی؟ اسی جنت میں کبھی نبی کا دیدار ہے، کبھی خدا کے جلووں کا دیدار ہے.